عجبني فيها المعارضة جدا. يا بسم الله الرحمن الرحيم، هم تندل کے اندر گز رہے ہیں. یہ دیکھو ہمارا اصغر صاحب سینئر، لائٹ ہوا سینئر استاد جو ہے اندر جا رہا ہے بسم اللہ. یہ دیکھو ہمارا ڈاکٹر صاحب بھی آ گیا ہے، ٹوپی شوپی لگا کے بالکل اوکے. ڈاکٹر دونوں ہسپتال سے دیکھ رہے ہیں ٹنڈل جو ہے بڑے اچھا کام کر رہے ہیں. اور ہمارا میگا جو ہے 12 مہینے کھول کے رکھنے کے لیے سوچ رہے ہیں، تو بڑا اچھا کام چل رہا ہے. دیکھو بڑھیا بنایا ہے ٹنڈل، دیکھو اوپر نیچے پائپ شائپ پانی والی کچھ جانتا نہیں ہے. اور بہت گرمی ہے اندر، تو اندر تو بڑھیا ہے، دقت تھوڑا ہے. آپ لوگوں کو بتاتے چلوں تو ٹنڈل کا ویژول دیکھیے. ہمارا سینئر استاد ہے اصغر صاحب میرا خود بھی تھوڑا دیکھو ٹوپی شوپی لگا کے جا رہا ہوں. بڑھیا سے دکھا رہے ہیں اور بہت بڑھیا کام چل رہا ہے. بڑا اچھا ریکارڈ لگایا ہے استاد نے، یہ خوش گپ ہو رہا ہے استاد ہے، سینئر استاد ہے، بڑا اچھا چل رہا ہے. یہ تو ادھر اندر تو پانی تھوڑا تھوڑا ٹپک رہا ہے، تھوڑا جو جو وہی چاہیے جو ڈاکٹر صاحب، پانی بالکل ہے نہیں اوپر سے، تھوڑا ناک کے برابر ہے. اور اچھی سو رہا ہے، جوڑا لگا جا کیا ہو رہا تھا اس کا، ادھر سے چینج کریں گے جو. ہمارا استاد نے چلنا شروع کیا تو دیکھو بہت بڑھیا کام چل رہا ہے. دیکھو اور کیا بتائیں ٹنڈل کے بارے میں، دیکھو ادھر سے ٹرین آ رہا ہے، آگے سے مال لے کے آ رہا ہے، ادھر یہ سب مشینیں ادھر کھڑا ہے، تیار ہے، بالکل رات دن کام چل رہا ہے، بہت بڑھیا. ہم لوگ سے آرام کریں گے. یہ دیکھو یہاں سائڈ بھی ہمارا